बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 25 मार्च है 2026 है। ज़ायचे में जो सयाहगान की पोजीशन है वो आज क्या है और इसके क्या एस्पेक्ट्स हैं, हमेशा की तरह वो बात करेंगे। इससे पहले अहबाब के लिए मैं अर्ज़ करता चलूँ कि सब अहबाब से गुजारिश है कि जो दोस्त अपने बेटे की शादी करना चाहते हैं तो ज़रूर ज़ायचा बनवाया करें। वक्ती ज़ायचे से आपके इन सवालों के जवाब आ जाएंगे कि ये शादी कैसी रहेगी। तो इसके लिए कोई ख़ास नहीं है तरीक़ाकार, सिर्फ़ इतना सा है कि आप बच्ची का मुकम्मल कागज़ात वाला नाम बताएं और जिस वक्त में आप सवाल करेंगे उसी वक्त में उसका ज़ायचा बना के इन दोनों के ज़ायचे में पढ़ा जाएगा। तो ये ज़रूर राय लिया करें ताकि ज़िंदगी में हमारे बच्चियाँ खुशियाँ देखें और अच्छे जीवन साथी का इंतखाब करने के लिए हमारे इल्म से आप ज़रूर राब्ता करें। दोस्तों आज के ज़ायचे में जो सबसे अहम बात है, मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, वो ये है कि मरीख़ के अब आखिरी 10 दर्जे बाकी हैं बुर्ज हौत में, और जो ही ये बुर्ज हौत के 25 दर्जे क्रॉस करेगा तो इसके जो नेगेटिव असरात हैं अमेरिका पे आने हैं, उसका वक्त शुरू हो जाएगा। आज दोस्तों मरीख़ जो है 21 दर्जे पे क्रॉस 21 दर्जे पूरे करके 22वें दर्जे पे जा रहा है। लिहाजा आने वाले आप समझिए 4 से 5 दिन बहुत अहमियत रखेंगे। यहाँ पे जो मरीख़ का मकाम है जो बुर्ज हौत में है, ये मैंने अर्ज़ किया था कि अमेरिका के ज़हचे में इंतहाई नेगेटिव सूरत हाल है, क्योंकि यहाँ पे दूसरा सितारा तारद जो अमेरिका का ज़ाती सितारा है वो हबूत में है। इन दोनों ने रास को क्रॉस किया। अब दोस्तों मैं अपनी अल्हम्दुलिल्लाह प्रेडिक्शंस की बात करता हूँ जो मैंने माजी में की, आपके सामने पेश करता हूँ। लेकिन मैं अब आपसे एक बात फिर अर्ज़ करता चलूँ कि अलीम ज़ात अल्लाह की है, कोई हरफ़े आखिर बात नहीं है, अंदाज़ों का इल्म है, जो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। सबसे पहले दोस्तों 2 मार्च 2026 को मैंने आपसे कहा था कि अमेरिका और इसराइल मिल के हमला तो कर बैठे हैं। ट्रंप साहब ने छलांग तो मार दी है ईरान पे हमला करने की, लेकिन ये बहुत मुश्किलात का शिकार है। ये ज़रा मेरी प्रेडिक्शन देखिए। अब यहाँ दोस्तों जब मरीख़ बुर्ज हौत में जाएगा तो ये अमेरिका के ज़ायचे का 10वां खाना होगा। ये वो वक्त है जिसके बारे में मैंने आपसे प्रेडिक्शन कर रखी है कि अब सदर डोनाल्ड ट्रंप बतौर सदर अमेरिका के भी मुश्किलात देखेंगे। आज मरीख़ वहाँ पहुँच जाएगा, अमेरिका की मुश्किलात का भी नुक्ता आगाज़ हो जाएगा। अब दोस्तों जो ही सितारे 2 से 3 मार्च में गए तो उसमें ये ज़ायचा समझ आया कि ट्रंप को अब रिएक्शन का सामना करना पड़ेगा। छलांग मारी है, अब क्या रिज़ल्ट आएगा उसे देखना पड़ेगा। तो आप देखिए 3 मार्च को मैंने ये प्रेडिक्शन की थी और यहाँ पे चाँद को जो है मद्दे मुकाबल उसके ज़ोहरा बैठा हुआ है, शम्स बैठा हुआ है और मरीख़ भी आ चुका है। लिहाजा अमेरिका के अंदर जो सदर डोनाल्ड ट्रंप को रिएक्शन है उसका अब सामना करना पड़ेगा। और जैसे जैसे सितारे दोस्तों आगे गए, इससे आगे डेट आई 5 मार्च 2026। 5 मार्च में जब सितारों को पढ़ा, बगौर पढ़ा, इंटरनेशनल ज़ायचे को देखा, अमेरिका के ज़ायचे को देखा, पाकिस्तान के हमसाया ममालिक के हवाले से ईरान के ज़ायचे को देखा, तो पता ये चला कि ईरान का जो मद्दे मुकाबल होगा वो अकेला रह जाएगा। तो हमने आपसे अर्ज़ किया था कि ट्रंप के साथ कोई खड़ा नहीं होगा। अब आप देखें ये क्या बना है। ये मेरी वीडियो देखिए उस दिन। आने वाले वक्त में सदर डोनाल्ड ट्रंप जिन्हें अपने दोस्त समझते थे, जिन्हें समझते थे ये मेरे साथ खड़े हैं, वो भी साथ खड़े नहीं रहेंगे। ये ज़ायचे की उनके ज़ायचे पैदाइश की पहली प्रेडिक्शन। इसके बाद दोस्तों जैसे जैसे सितारे आगे गए, 10 मार्च 2026 के सितारे जब पढ़ने का वक्त मिला और इनको मिला जुला के पढ़ा और इसको थोड़ा एनालिसिस किया कि क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं, तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये मेरी वीडियो देखिए कि अमेरिका को और इसराइल को ईरान हैरान कर देगा। इनकी सोच और समझ से भी ज़्यादा रद्द-ए-अमल आएगा। ये देखिए मेरी कि दरअसल ये जो नज़रात हैं ये बता रही हैं कि अब आने वाले वक्त में ईरान जो अपनी हिकमत अमली के साथ लड़ रहा है वो फिर इन्हें चौंका देगा। देखा दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह ये जो वीडियो जो हमने लगाई अल्लाह के हुक्म से 100% रिज़ल्ट आए और अमेरिका हैरान हो गया कि हमने सोचा भी नहीं था ये रिएक्शन आएगा और इस तरह हमें इसराइल के ऊपर इतने हमले हो जाएंगे और हमारे पास इसका हल ही कोई नहीं आएगा।
اس کے بعد دوستوں جو 11 مارچ کے ستارے میں نے پڑھے، اس ذائچے میں جو سرطان کے اندر بیٹھا ہوا مریخ تھا، اپنا مشتری تھا، اس کے ساتھ چاند کے تعلقات اور مریخ کے تعلقات کو جب میں نے ملا جلا کے پڑھا تو مجھے اندازہ ہوا کہ امریکہ پیسے مانگے گا۔ یہ میری پریڈکشن دیکھیے جو میں نے 11 مارچ 2026 کو کی۔ اب وہ جب مشتری اور مریخ کی آپس میں 7 نظرات ہوں گی تو امریکہ پیسے مانگے گا اپنے اتحاد کا، ہمارا اتنا نقصان ہوا ہے۔ پھر ایک نئی سمت میں دوستوں باتیں جائیں گی۔ اس کے بعد دوستوں جیسے جیسے ستارے آگے آئے، انالیسس کرنے کی کوشش کی، جو ڈیٹا کلیکشن کا علم تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تھوڑا بہت اندازہ عطا فرمایا، اس کی کرم نوازی ہے۔ اس میں میں نے آپ سے عرض کیا تھا 16 مارچ کو کہ امریکہ کے اقدامات ان کے گلے پڑیں گے۔ اب دیکھیں دوستو امریکہ کے گلے پڑے کہ نہیں پڑے، یہ میری پریڈکشن دیکھیے۔ اور امریکہ کے کیے گئے اقدامات ان کے گلے پڑیں گے، کیونکہ یہ جو عطارد ہے دوستو یہ ریورس ہے۔ اللہ نے قسم کھائی ہے وَإِلَىٰ رَبِّكَ رُجْعَ، قسم ہے ستارے کی جب الٹا چلے۔ اب یہ ریورس ہے، پیچھے جا رہا ہے۔ آپ ایسے سمجھے ایک منجیک ہے جس میں آپ کو پتہ ہے پتھر ڈال کے پھر کھینچتے تھے پیچھے، پھر چھوڑتے تھے۔ اب وہی صورتحال یہاں ہے کہ عطارد ریورس ہے، اس نے ان کی تمام معیشت کو ڈاواڈول کر دیا ہے۔ اب وہ پتھر پیچھے کھینچا جا رہا ہے، جو ہی وہ ریلیز ہوگا امریکہ کا شرازہ بکھر جائے گا۔ اور جو ہی دوستو 17 مارچ 2026 کے ستارے آئے تو میں نے کہا اب عمران خان منظر عام پہ آنا شروع ہوں گے، کیونکہ ذائچے میں جو مریخ تھا اس نے راس کو کراس کر لیا تھا، اور جو عطارد ہے اس نے اپنی ریورس ختم کر دی۔ لہٰذا دوستو اس کے ریورس ختم کرنے کا رزلٹ یہ آیا کہ اب آہستہ آہستہ خان صاحب کی باتیں آنا شروع ہوئی۔ جو ذائچے میں دوستو سب سے پہلی خان صاحب کے ذائچے میں جو تبدیلی آنے کی سمت میں باتیں ہیں وہ آپ دیکھیے گا انشاءاللہ۔ آج سے ٹھیک 3 دن بعد آپ پھر عمران خان صاحب کی باتیں سننا شروع ہو جائیں گے۔ اب دوستو آج کے جو ستارے ہیں ہمارے وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں نے جیسا عرض کیا کہ مریخ آخری درجات پہ، آخری 10 درجات پہ آ گیا ہے۔ جب ستارہ، کچھ ستاروں کی ماہیت کچھ برج میں اور طرح ہوتی ہے، ہر ستارے کے اندر جو ایفیکٹس ہیں وہ ستارے اپنا اپنا بیان دیتے ہیں۔ اگر نیگیٹو ایفیکٹ آنے ہوں دوستو تو وہ آخری جو درجات ہوتے ہیں، آخری 10 درجات ہوتے ہیں، ان میں نیگیٹو ایفیکٹس آنے کا اثر بڑھ جاتا ہے اور وہ ستارہ وہاں پہ آ کے رہنے کا اپنا رزلٹ دے کے جاتا ہے۔ میں نے دوستو جو نیپچون، جو یورنس اور اس کے ساتھ ساتھ پلوٹو کی نظرات کا ذکر کیا، اور اس سے میں نے عرض کیا تھا کہ دنیا میں بہت بڑی تبدیلیاں آئیں گی۔ آج دیکھیے دوستو جب نیپچون برج حمل میں پہلے آیا، پھر ریورس ہو کے واپس گیا، پھر واپس آیا، اور اس کے ساتھ جو 7 نظرات ہیں پلوٹو کی ہوئیں، اس کے ساتھ اس کی یورنس کی ہوئیں، تو یہ 29 درجے پہ ان کی نظرات ملی۔ یہ آخری درجات تھے۔ اب دیکھیے ان درجات کا ایفیکٹ کیا آیا۔ آج جو امریکہ کے خلاف ایران کی تیاری تھی وہ دیکھیں کتنی چھپی ہوئی تھی، کتنی گہری تھی، آج وہ سامنے آنا شروع ہو گئی۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ جیسے جیسے مریخ اب برج حوت میں آگے جائے گا، امریکہ کے زوال میں اضافہ ہوگا، یاد رکھیے گا میری بات۔ اور دوسری بات میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ امریکہ کے جتنے بھی ہواری ہیں، آپ کو میری پریڈکشن یاد ہوگی، ان کے لیے بھی مشکلات آئیں گی۔ کوئی ایسا نہ سمجھے کہ ہاں امریکہ کے ساتھ ہم دے رہے ہیں تو ہم چین کی بنسری بجائیں گے۔ چین کی بنسری گئی، اب اس کے آفٹر ایفیکٹس بھگتنا پڑیں گے۔ آپ دیکھیے نیٹو نے امریکہ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے کہا جی جاپان کہہ رہا ہے ہم آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن وہاں کی وزیر اعظم نے جو اعلان کیا وہ حیران کن تھا۔ میں نے آپ سے پہلے ماضی میں عرض کیا کہ جو نیپچون کا مقام ہے دوستو برج حمل کے پہلے درجے پہ، وہ انٹرنیشنل لیول پہ بہت بڑے دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ اب آپ ذرا دھوکہ فراڈ انتظار ذرا دیکھیے۔ جب جاپان کی وزیر اعظم امریکہ میں تھیں، وائٹ ہاؤس میں تھیں، ان کا بیان کیا ہوا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے ملک میں پہنچ کے بیان کیا دیا۔ یاد رکھیے گا دوستو یہی ستاروں کے ایفیکٹس آپ کے ذائچے میں، میرے ذائچے میں، ہمارے بچوں کے ذائچے میں ہمیشہ اثرات ڈالتے ہیں۔ اس لیے میں اب آپ سے عرض کرتا ہوں اپنا ذائچہ پیدائش بنوا کے رکھیں۔ اگر نیگیٹو ستاروں کا دور ہے تو یہ وقت انویسٹمنٹ کرنے کا نہیں ہوگا، پیسے لگانے، بلکہ پیسے بچانے کا ہوگا، تیز چلنے کا نہیں ہوگا، بلکہ آہستہ آہستہ چلنے کا ہوگا۔
فضول خرچی کا نہیں ہوگا، بہت سوچ سمجھ کے پیسے خرچ کرنے کا ہوگا۔ تو دوستو، یہ ہمارا اسٹرالوجی ہے، علم نجوم ہے، جو ہمارے اساتذہ کرام نے کمال شفقت سے ہمیں سکھایا۔ تو جیسے جیسے دوستو اب ستارے آگے آتے جائیں گے، جو چیزیں سمجھ آئیں گی وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو، ہماری دوائی پولی کیور معدے کے تمام امراض کے لیے الحمدللہ بہت کامیاب ہے۔ آپ کو غذا ہضم نہیں ہوتی، معدے میں پڑی رہتی ہے، خراب ڈکار آتے ہیں، ایون منہ سے رال آتی ہے، اور غذا ہضم نہیں ہوتی، دوائیاں پہ دوائیاں کھائے جا رہے ہیں، ٹھیک نہیں ہونے پا رہے۔ ان تمام مسائل کے لیے آپ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں۔